आफताब मेरे मामू का बेटा मेरी माँ को बहुत प्यारा था। वो अपने भतीजे पर वारी सदके जाती थीं। एक रोज़ मामू अपने कस्बे से तशरीफ़ लाए और बोले कि बहन, मैं चाहता हूँ आफताब मैट्रिक कर ले, लेकिन कस्बे में बॉयज़ स्कूल मिडिल तक है। अगर तुम मेहरबानी करो तो मैं अपने बेटे को तुम्हारे पास छोड़ जाऊँ। हाँ, क्यों नहीं लाला, ये भी भला कोई पूछने वाली बात है। तुम इसे यहाँ दाखिल करा दो, मैं ख्याल रखूंगी। मेरे बेटे शबीर के साथ पढ़ेगा, दोनों इकट्ठे स्कूल जाया करेंगे, दोनों भाइयों की तरह साथ रहेंगे तो खुश रहेंगे। अपने घर वाले से पूछ लो ताकि उसे कोई एतराज ना हो। उसे क्यों एतराज होगा भला? लाला, तुमने उस पर इतने एहसान किए हैं, बुरे दिनों में ₹1,00,000 कर्ज देकर आज तक वापस नहीं मांगा। वो ऐसा भी एहसान फरामोश नहीं है। अम्मा ने सही कहा था और मामू ने भी। अब्बा को दिल में एतराज तो था, मगर मामू के एहसानात भी याद थे। जब उन्हें मुखालिफों ने झूठे मुकदमे में फंसाया था तो मामू ने ही ₹1,00,000 देकर पुलिस के चुंगल से छुड़ाया था, वरना अब्बा आज नाहक लंबी सजा काट रहे होते। आफताब ने मैट्रिक में दाखिला ले लिया और हमारे घर रहने लगा। अम्मा बहुत ख्याल रखती थीं, अपने बेटे से भी बढ़कर, लेकिन अम्मा से ज्यादा मैं आफताब का ख्याल रखने लगी कि उन दिनों उसके और मेरे दिलों में मोहब्बत ने अपना घर बना लिया था। मेरे भाई शबीर को आफताब के आने से खुशी तो हुई थी, लेकिन उसकी ज्यादा दिलचस्पी अपने चचा के घर की जानिब थी। चचा की बेटी को वो दिल से पसंद करता था। जब वक्त मिलता उनके घर चला जाता। चचा को इल्म था कि शबीर उनकी बेटी को पसंद करता है। तभी चचा ने अब्बा के सामने ये शर्त रख दी कि बेटी का रिश्ता तभी दूंगा जब तुम अपनी बेटी का रिश्ता मेरे बेटे से तय कर दोगे। मेरे वालिद ये शर्त क्यों ना मानते? भला इसमें हर्ज ही क्या था? बेटी अपने चचा के घर और भतीजी बदले में बहू बनकर आ रही थी। दोनों भाइयों में प्यार ऐसा था कि वो एक दूसरे पर जान निसार करते थे, और फिर जर्री जमीन भी मुश्तरका थी। उस बंधन के बाद मुश्तरका ही रहती। अब्बा को क्या खबर थी कि दरमियान में क्या प्रॉब्लम है? ये सिर्फ मेरी माँ को पता था कि मैं आफताब को अपना दिल दे चुकी थी, और माँ ने भी यही सोचा था कि अपने प्यारे भाई के बेटे को ही दामाद बनाएंगी। ये बात उस वक्त खुली जब आफताब ने मैट्रिक कर लिया और मामू मेरा रिश्ता मांगने आ गए, तो अब्बा ने ये कहकर मामू को जवाब दे दिया कि होश के नाखून लो, मैं और मेरा भाई आपस में अपने बच्चों के रिश्ते तय करने का फैसला कर चुके हैं, और मैं अपनी बेटी की शादी हरगिज तुम्हारे बेटे से ना करूंगा। मामू के दिल पर जो गुजरी सो गुजरी, मेरा कलेजा भी छन्नी हो गया। अपने बाप को खूब जानती थी कि जो फैसला कर लेते हैं तो फिर उसे बदलते नहीं है। शबीर भाई की सोबिया से अटूट मोहब्बत की वजह से मेरी खुशियों का जनाजा तो निकल जाना था। मैं ये भी खूब जानती थी, जो मसले मामूली नजर आते हैं दरअसल वो मामूली नहीं होते। अम्मा मुझसे ही नहीं, आफताब से भी बहुत प्यार करती थीं। वो हमारी आंखों में आंसू नहीं देख सकती थीं। मामू माली लिहाज से वालिद साहब से ज्यादा मजबूत और साहिबे हैसियत थे। जब अब्बा का इरादा वाज़ेह हो गया तो मैंने रो रो कर अपना बुरा हाल कर दिया। अगरचे मेरी माँ शोहर का हर हुक्म मानती थीं, लेकिन इस मसले पर उन्होंने अपनी बात मनवाने की ठान ली और अब्बा से कह दिया कि मैं हरगिज बेटे की खातिर बेटी की कुर्बानी ना दूंगी। तुम्हारे भाई को रिश्ता देना है तो बगैर किसी शर्त के अपनी बेटी मेरे बेटे से ब्याह दें। उनका बेटा इस लायक नहीं कि हम उसे अपना दामाद बनाएं। वो निकम्मा और आवारा मिजाज है, सारा दिन दोस्तों के साथ घूमता फिरता है, ना तालीम याफ्ता है और ना बाअदब। सुना है शराब भी पीता है। ऐसे इंसान के पल्लू से मैं अपनी अकलौती लड़की को बांधकर उसे जहन्नुम में हरगिज धक्का ना दूंगी। अम्मा की बात भी दुरुस्त थी। आफताब मेरे चचा के बेटे से कहीं बेहतर था। आफताब में तो कोई बुरी आदत भी ना थी। इल्म हासिल करने का भी शौक था। अब दोनों जानिब से मेरे रिश्ते के लिए खींचातानी होने लगी। वालिद अपने भाई की मोहब्बत में डूबे हुए थे और उनको चचा के सिवा कुछ नजर ना आता था, और अम्मा ने कह दिया दुनिया इधर की उधर हो जाए, मैं अपनी बेटी की शादी अपने भाई के बेटे आफताब से ही करूंगी। इस पर अब्बा को तैश आया और फैसला सुना दिया कि अगर मेरी बात ना मानी तो तुम मेरे घर में नहीं रह सकती। अम्मा ने मामू को बुलाकर सूरत हाल से आगाह कर दिया। मामू बोले, खामिन के घर नहीं रह सकती तो क्या हुआ, मेरा घर तो है, मैं तुम्हारा भाई अभी जिंदा हूँ। कुछ दिनों के लिए अपने शोहर से कतई ताल्लुक कर लो और चलो मेरे साथ बेटी को भी ले चलो। मैं तुम्हारी बेटी का निकाह अपने बेटे आफताब से करा दूंगा, बात की बाद में देखी जाएगी।
हमारे रिश्ते इतने गहरे हैं कि टूट नहीं सकते। निकाह हो चुकेगा, फिर तुम्हारे शोहर को मना लेंगे। पता नहीं अम्मा की जी में क्या समाई, चंद जोड़े कपड़े बैग में रखे और मुझे साथ लेकर मामू के हमरा उनके घर आ गई। अब्बा से कहलवा दिया, मैं लड़की का निकाह अपने भतीजे से कर रही हूँ, तुम्हें शरीक होना है तो आ जाओ, वरना शबीर का निकाह अपनी भतीजी से तुम मेरी शिरकत के बगैर कर लो। मैं सब कुछ बर्दाश्त कर लूंगी, लेकिन तुम्हारे गंवार और उज्जड़ भतीजे से अपनी बेटी की शादी नहीं करूंगी। मेरे अब्बू सोच भी ना सकते थे कि उनकी बीवी अपने भाई की शय पर इतना बड़ा कदम उठा लेगी। अब्बू ने गुस्से में कहलवा दिया कि अगर मेरी बेटी का निकाह तुमने मेरी मर्जी के बगैर किया तो तलाक दे दूंगा। यूं मेरी खुशी की खातिर मेरी माँ का घर उजड़ गया। माँ को इसका सदमा तो हुआ, लेकिन मेरी वजह से उस दुख को सहने पर भी मजबूर थी। मेरी शादी मामू की सरपरस्ती में उनके बेटे आफ्ताब से हो गई, जिसमें अब्बा और मेरे अकलौते भाई ने शिरकत ना की। मैं आफ्ताब को पाकर इस कदर खुश थी कि माँ के घर टूटने और बाप भाई की अपने शादी में शरीक ना होने का जर्रा बराबर भी दुख ना हुआ। जानती थी कि अब माँ और बाप का फिर से एक होना नामुमकिन है। मेरे वालिद इंतहाई जिद्दी इंसान थे और वो कभी भी दरगुजर नहीं करते थे। अम्मा मामू के घर अब मुस्तकिल रहने लगी, जो अब मेरा भी घर था। वालिद ने पलटकर हमारी खबर ना ली। जब तक अम्मा जिंदा रहीं, मुमानी का सलूक बतौर सास मेरे साथ ठीक रहा। उन्होंने कभी कोई शिकायत का मौका ना दिया, लेकिन अम्मा की वफात पाते ही मुमानी ने आंखें बदल लीं। मैं एक बच्ची की माँ भी बन चुकी थी। ज्यादा वक्त मुझे अपनी बच्ची को देना होता था, तभी मुमानी बात बात पर मुझे झिड़कती, उलझती और ताने देती कि तू तो वो बेटी है जिसने अपनी खुशी पूरी करने की खातिर अपनी माँ का घर उजाड़ दिया था। खबर होती ऐसी निकम्मी बहू ला रही हूँ तो तुझे अपनी बहू बनाने की कभी गलती ना करती। बहरहाल मुझे इसी घर में रहना था। मुमानी से जब दिल को ठेस लगती तो वालिदा बुरी तरह याद आती और बाप की कमी को भी शिद्दत से महसूस करती। सोचती वालिद का साथ होता तो ये मुझसे ऐसी दिल आजारी की जुर्रत न कर पाती। वालिद की शफकत से महरूम हुई और भाई की नफरत भी दिल का जख्म बनी। मेरी वजह से सोबिया और उसकी शादी भी ना हो सकी, क्योंकि रिश्ते के बदले रिश्ते की रस्म ने मेरे भाई की खुशियां छीन ली थीं। सोबिया की भी अभी तक शादी ना हो सकी थी और भाई भी कंवारा था, लेकिन चचा की जिद थी कि अगर मुझे तलाक हो जाए और मेरा रिश्ता उनके बेटे को मिल जाए तो वो मेरे भाई को अपनी बेटी दे देंगे। अब्बा ने चचा को बहुत समझाया कि अब मेरी बेटी शादीशुदा है और एक बच्ची की माँ है, अब तो ऐसा नहीं हो सकता, लेकिन मेरा भाई शबीर भी अड़ गया। अब्बा को उकसाता कि जब चचा कहते हैं कि बेटी को तलाक दिलवा दो, हम उसे बहू बनाने पर राजी हैं, तो फिर तुम ऐसा क्यों नहीं कर लेते? मामू हमारा क्या बिगाड़ लेंगे? अरे मामू तो बाद में कुछ करेंगे, पहले मेरी बेटी राजी हो। वो तलाक का मुतालबा कभी ना करेगी और ना आफ्ताब उसे तलाक देगा। अब्बा ये मुझ पर छोड़ दो, तुम एक बार बाजी को घर ले आओ, उसे राजी नामा कर लो। जब वो हमारे घर आ जाएगी फिर उसे मनाना हमारा काम है। गर्ज मेरे भाई को चचा की बेटी के इश्क ने इतना अंधा कर दिया था कि वो मुझे तलाक दिलवाने से भी नहीं हिचकिचा रहा था। वालिद बेटे की मोहब्बत से मजबूर होकर एक रोज मेरे घर आ गए। खिलाफे तवक्का उनको अपने घर देखकर मैं तो खुशी से पागल हो गई। समझ रही थी कि बाप अपनी शफकत पितरी से मजबूर होकर आ गए हैं। वो तो मेरे मामू से इंतकाम लेने आए थे। उन दिनों मामू बहुत बीमार थे और अस्पताल में थे। अब्बा उनकी इयादत का बहाना बनाकर आए थे। जानती न थी कि उनके दिल में क्या है। ये वही शख्स थे कि जो बीवी के मरने का सुनकर भी ना आए थे और ना बेटा वालिदा के जनाजे में शरीक हुआ। ये दोनों अभी तक मेरी मरहूमा माँ और मामू से नाराज थे। फिर भी मैंने वालिद और भाई की खूब खातिर तवाज़े की। खुशी से फूली न समा रही थी कि मेरे वारिस आ गए थे। अब मुझे सास से डरने की जरूरत न थी। मेरे शोहर आफ्ताब भी अब्बा के आने की वजह से खुश थे कि उन्होंने नाराजी खत्म करके खुद घर आकर हम सबको इज्जत बख्शी थी। आफ्ताब मेरे अब्बू को मामू के पास अस्पताल ले गए। मामू ने कहा कि तुमने बड़े दिल का मुजाहरा किया है, तुमने इंतहाई बड़ाई से काम लिया है जो मुझे माफ कर दिया है। उस मुलाकात के अगले दिन मामू खाले के हकीकी से जा मिले। वो मुझे और आफ्ताब को रोता हुआ छोड़ गए। ढारस हो गई थी कि मामू ना रहे, अब्बा तो हैं। सच शुक्र कि अब उनका आसरा बहाल हुआ है, वरना मैं बिल्कुल ही बेआसरा थी। दूसरी बार अब्बा मामू के 40वें पर आए और आफ्ताब से कहा, बेटा मेरी ख्वाहिश है कि बेटी और नवासी को कुछ दिनों के लिए अपने घर ले जाऊं। 6 बरस हो गए हैं ये बाप के घर की दहलीज पर कदम रखने के लिए तरस रही है और मैं भी इसकी जुदाई में तड़पता रहा हूँ।
میں نے اپنے جس بھائی کی خاطر بیوی کو طلاق دی تھی اس نے بھی بے وفائی کی اور بیٹی کا رشتہ میرے بیٹے کو نہیں دیا۔ اب میں اس سے ناراض ہوں۔ تمہارے ابا اللہ کو پیارے ہو گئے ہیں، آخری وقت میں نے ان کو معاف کر دیا ہے۔ اب تم بھی سب ناراضگیاں ختم کرو، اسی میں بھلائی ہے۔ آفتاب نے ابا کی بات کو سر آنکھوں رکھتے ہوئے مجھے ان کے ہمراہ میکے جانے کی اجازت دے دی۔ ان کا جی چاہا وہ بھی ساتھ آئیں، مگر ملازمت سے چھٹی نہ مل سکی تھی۔ میں اپنے باپ کے ہمراہ گھر آ گئی۔ آفتاب کو تاکید کی کہ اپنی خیریت کی اطلاع دیتے رہنا اور 15 روز کے بعد مجھے لینے آ جانا۔ 15 دن کی بجائے 1 ماہ بیت گیا۔ ان کا خط آیا اور نہ فون آیا۔ ابا نے بھی مجھے واپس میرے گھر نہ بھیجا تو میرے جی میں وسوسے آنے لگے۔ یوں لگتا تھا جیسے اب میں کبھی واپس اپنے گھر نہ جا سکوں گی۔ میری چھٹی حس کہتی تھی کہ دال میں کچھ کالا ہے، ورنہ آفتاب میرے بغیر اتنے دن رہنے والے نہیں ہیں۔ ابا سے کہا کہ کافی دن گزر گئے ہیں، میں اپنے گھر جانا چاہتی ہوں، مجھے آپ چھوڑ آئیے۔ بولے صبر کرو، آفتاب کو آنے دو، وہ خود آئے گا تمہیں لینے، ایسے جانا بے قدری ہے۔ میں خاموش ہو گئی۔ 1 ماہ اور گزر گیا۔ تب ایک دن آفتاب آ گئے۔ وہ کافی رنجیدہ تھے۔ کہنے لگے تم سے ایسی امید نہ تھی۔ جب بھی میں پھوپھا جان سے رابطہ کرتا تھا انہوں نے یہی کہا کہ تم ابھی مزید رہنا چاہتی ہو کیونکہ وہ بیمار ہیں، لہٰذا ان کو دیکھ بھال کے لیے تمہاری ضرورت ہے۔ مجھے بھی چھٹی نہ مل رہی تھی۔ اب میں صبر نہیں کر سکتا۔ میری بیٹی مجھے بہت یاد آ رہی تھی تو سو چلا آیا۔ کافی دن رہ لی ہو، اب چلو اپنے گھر۔ ابا گھر پر نہ تھے۔ شام کو وہ آ گئے تو آفتاب نے مجھے اپنے ہمراہ لے جانے کی اجازت چاہی۔ انہوں نے جواب دیا ابھی میری طبیعت ناساز ہے اور ڈاکٹر نے پرہیزی کھانا بتایا ہے، لہٰذا جب تک میں پوری طرح صحت یاب نہیں ہو جاتا یہ یہیں رہے گی۔ میرے شوہر نے سوالیہ نگاہوں سے میری جانب دیکھا۔ میں گھر جانے کے لیے بے چین تھی۔ کہا ابا جان آپ پھپھو کو بلوا لیں یا ان کے گھر سے اپنا کھانا بنوا لیا کریں، مجھے گھر جانا ہے، بہت دن ہو گئے ہیں۔ مومانی جان کو اکیلے گھر سنبھالنا ہوتا ہے، انہیں کافی تکلیف ہوگی۔ مومانی کی تکلیف کا بہت خیال ہے اور باپ کی تکلیف کا کچھ خیال نہیں۔ پھر آفتاب کو مخاطب کر کے ابا بولے تم چلے جاؤ، یہ ابھی نہیں جائے گی، جب تک اسے میں اجازت نہ دوں گا یہ یہیں رہے گی۔ میں حیران پریشان والد کا منہ تکنے لگی کیونکہ وہ صریحاً جھوٹ بول رہے تھے۔ وہ تو بالکل ٹھیک تھے اور انہیں پرہیزی کھانے کی بھی حاجت نہ تھی، صرف مجھے اپنے خاوند کے ساتھ جانے سے روکنے کے لیے انہوں نے آفتاب سے بہانہ بنایا تھا۔ میں نے کہا ابا جان مجھے مت روکیے، مجھے اپنے گھر جانا ہے اور اب میں ہر صورت جاؤں گی۔ تم نہیں جاؤ گی، وہ خفگی سے بولے، دیکھتا ہوں کون لے جاتا ہے تمہیں یہاں سے۔ کیوں نہیں جائے گی پھوپھا جان؟ جب وہ کہہ رہی ہے کہ اپنے گھر جانا ہے تو کیوں روک رہے ہیں آپ؟ میں نے آپ پر اعتماد کر کے اپنی بیوی اور بچی کو بھیجا تھا اور آپ مجھے دھوکہ دینے پہ تلے ہوئے ہیں۔ ہاں دھوکہ دے رہا ہوں، دھوکے ہی سے لایا ہوں اپنی بیٹی اور نواسی کو۔ تم لوگوں نے بھی تو دھوکہ دیا تھا مجھے، میری بیوی اور بیٹی کو جدا کر دیا تھا، باپ کی مرضی کے بغیر میری بیٹی کا نکاح کر لیا۔ یہ کہاں کی شرافت ہے؟ تم لوگوں نے جو زیادتی مجھ سے کی ہے وہ میں بھولا نہیں ہوں۔ پھوپھا جان آپ نے معافی دے دی اور ناراضی ختم کر دی، پھر اب کیوں روک رہے ہیں؟ میری بیوی گھر جانا چاہتی ہے، اجازت دے دیجیے۔ اگر نہ دوں اجازت تو کیا زبردستی لے جا سکتے ہو؟ جی ہاں، چلو بیگم اٹھو، دیکھتا ہوں تمہیں میرے ساتھ جانے سے کون روکے گا۔ میں پریشان کبھی ابا اور کبھی شوہر کا منہ تکتی تھی، سمجھ میں نہ آتا تھا کہ کیا کروں۔ میں نے التجا کی خوشی سے جانے کی اجازت دے دیجیے ابا، اگر میں نہ دوں تو؟ اس پر آفتاب کو طیش آ گیا اور بولے میں قانون کے ذریعے لے جاؤں گا۔ ٹھیک ہے پھر لے جانا قانون کے ذریعے، ابھی تو نکلو میرے گھر سے۔ ابا آفتاب کو دھکے دینے لگے اور کہا تمہیں طلاق دینی ہوگی میری بیٹی کو، تم نے میری رضا اور مرضی کے بغیر میری بیٹی سے شادی کی، میں اس شادی میں شریک نہ تھا، اللہ جانے میری بچی کی رضا تھی کہ نہیں، یہ سب میری بیوی کا کیا دھرا ہے اور تمہارے والد کا، میں اس شادی کو نہیں مانتا۔ کیا کہہ رہے ہیں پھوپھا جان؟ مجھے اپنے کانوں پر یقین نہیں آ رہا، اور مجھے بھی یقین نہیں آ رہا تھا جب میں نے سنا کہ تمہارے باپ نے میری شرکت کیے بغیر میری بیٹی کا نکاح تم سے پڑھوا دیا ہے۔ ابا کے تیور دیکھ کر میں اور آفتاب دونوں ہی دہل کر رہ گئے۔ وہ طلاق کا بار بار مطالبہ کر رہے تھے۔ میرے شوہر نے کہا ٹھیک ہے، اگر آپ کی بیٹی اپنے منہ سے طلاق مانگے گی
میں دینے میں ذرا نہ ہچکچاؤں گا۔ آفتاب کو یقین تھا کہ میں ایسا کبھی نہ کہوں گی، اور میں بھی ہرگز نہ کہتی، لیکن اپنے سگے بھائی کے الفاظ سن کر میں کانپ گئی۔ اسے اس کی آرزو نے اس قدر خود غرض بنا دیا تھا کہ وہ اپنا گھر بسانے کی خاطر بہن کا گھر اجاڑنے پر کمر بستہ تھا۔ میرے بھائی شبیر نے کہا، آفتاب یاد رکھنا، اگر تم نے سیدھے طریقے سے طلاق نہ دی نا تو ہم تمہیں مار کر اسے بیوہ کر دیں گے۔ یہ کہہ کر بھائی میرے پیروں میں بیٹھ گیا اور رونے لگا۔ بولا، میری بہن ہو تو باپ اور بھائی کی لاج رکھ لو، کہہ دو کہ تمہیں طلاق چاہیے۔ یہ کیا کہہ رہے ہو شبیر بھائی؟ کیوں میری معصوم بچی کو اپنے باپ کی شفقت سے محروم کرنا چاہتے ہو؟ اس کی تم فکر مت کرو، ماں باپ دونوں کی محبت اور شفقت ہم اسے دیں گے، لیکن اپنے بھائی کی خوشی کے لیے کہہ دو کہ تمہیں طلاق چاہیے۔ کیوں نہ کہے گی؟ اگر میری بیٹی ہے اور اسے باپ کا کچھ خیال ہے تو ضرور کہے گی۔ کہو نا بیٹا، اس سے کہو کہ مجھے طلاق چاہیے، تاکہ بات آگے نہ بڑھے، ورنہ خون خرابہ ہوگا۔ کسی نہ کسی کی تو جان جائے گی پھر، اور تم بھی پچھتاؤ گی۔ ابا کے منہ سے ایسی بھیانک باتیں سن کر میں تو کانپ گئی۔ ابا کے مزاج کو خوب جانتی تھی، جو کہتے تھے کر گزرتے تھے۔ میرا ساتھ دینے والی میری پیاری ماں تو موجود نہ رہی تھی، اب مجھے اس طوفان سے کون بچا سکتا تھا؟ میں گمسم بیٹھی تھی اور بھائی مجھے جھنجھوڑ جھنجھوڑ کر رو رہا تھا، ہاتھ جوڑ جوڑ کر التجائیں کر رہا تھا، کہہ دے بہن ورنہ میں سچ میں جان دے دوں گا، زہر کھا لوں گا۔ اور ابا کہہ رہے تھے، تجھے زہر کھا کر جان دینے کی کیا ضرورت ہے میرے جگر کے ٹکڑے، میں کافی ہوں ان سب کے لیے۔ جب تک اپنی بیٹی کو بیوہ نہ دیکھ لوں گا آرام سے نہ بیٹھوں گا۔ آخر کیسے جرت کی تھی انہوں نے میری بیٹی لے جانے کی؟ مجھے تو اپنے کانوں پر اعتبار نہ آ رہا تھا۔ کیا بھائی اتنے خود غرض اور باپ ایسے سنگ دل ہو سکتے ہیں؟ رونا چاہا رو نہ سکی، چیخنا چاہا تو آواز حلق میں پھنس گئی۔ آنکھوں سے التجا کی، آفتاب دے دو مجھے طلاق، تاکہ یہ تمہاری جان کے دشمن شانت ہو جائیں۔ ایسا نہ ہو کہ جو کہہ رہے ہیں وہ کر دکھائیں اور تم جان سے جاؤ۔ آنکھوں کی زبان آنکھوں نے سمجھ لی۔ آفتاب نے کہا، اگر تم مجبور ہو زبان سے الفاظ ادا کرنے سے تو سر ہلا دو۔ کیا واقعی تمہیں طلاق چاہیے؟ چلو بیٹی چلو، کہہ دو ہاں تم کو طلاق چاہیے۔ اپنے بھائی کی خوشیوں کی خاطر اپنے باپ کا مان رکھ لو، ہمارے غرور کو خاک میں نہ ملاؤ۔ میں نے اپنے باپ اور بھائی کی آنکھوں میں وہ پختہ عزم دیکھ لیا تھا کہ اگر میں نے ان کی بات نہ مانی تو وہ ضرور آفتاب کی زندگی کا چراغ گل کر کے اپنی خواہش پوری کر لیں گے۔ اس دن کا تصور کر کے ہی میں کانپ اٹھی اور بے اختیار میرے لبوں سے یہ الفاظ ادا ہو گئے کہ ہاں مجھے طلاق چاہیے۔ آفتاب کی آنکھوں میں امید کے دیے بجھ گئے، جیسے کسی نے اچانک جلتی سلاخیں چبو کر اس کی بینائی چھین لی ہو، قوت گویائی بھی سلب کر لی ہو۔ وہ بے اعتبار نگاہوں سے مجھے دیکھنے لگا۔ ایسے الفاظ سن کر بیٹی کا باپ تو مر جاتا ہے، لیکن میرے باپ کی انتقامی آنکھوں میں چمک آ گئی۔ بڑے فخر سے گردن تان کر میرے باپ نے یہ الفاظ سنے۔ آفتاب نے مجھے طلاق کاغذ پر لکھ کر دے دی۔ اس کو اس بات کا شدید رنج تھا کہ میں نے اس کا مان توڑ کر اپنے باپ اور بھائی کا مان رکھ لیا تھا، پر میں اپنے شوہر سے اتنی محبت کرتی تھی کہ میں اس کو جیتے جی موت کے گھاٹ میں اترتے کبھی نہ دیکھ سکتی تھی۔ ہارے ہوئے جواری کی طرح وہ خالی ہاتھ ہمارے گھر سے چلا گیا، جاتے ہوئے مڑ کر بھی نہ دیکھا۔ یہ ضرور کہا، چاہو تو بیٹی مجھے دے دو، لیکن میں زبردستی تم سے نہ لوں گا، تمہیں مزید دکھی نہیں کرنا چاہتا۔ میں بیٹی کے بغیر رہ لوں گا، مگر تم نہ رہ سکو گی، میں یہ جانتا ہوں۔ لینا چاہتے ہو تو اپنی بیٹی بھی لے جاؤ۔ ابا کے الفاظ سن کر میں اپنی بچی سے چمٹ گئی اور اسے کمرے میں لے کر جا چھپی۔ اندر سے کنڈی لگا لی کہ کہیں یہ ظالم باپ اور بھائی اسے مجھ سے چھین کر آفتاب کے حوالے نہ کر دیں۔ آفتاب کو خود مجھ پر رحم آ گیا، وہ بغیر بچی لیے چلا گیا اور میں کمرہ بند کر کے گھنٹوں اپنے نصیب کو روتی رہی۔ آج لگا کہ پوری طرح لٹ گئی ہوں، لیکن یہ جو مجھ پر بیتی کسی کے لیے حیرت کی بات نہ تھی۔ یہاں تو گاؤں میں ایسا ہی ہوتا رہتا تھا۔ اس واقعے پر کسی کے کان پر جون تک نہ رینگی، اور چچا 4 ماہ بعد اپنے بیٹے کے لیے میرا ہاتھ مانگنے آ گئے۔ بدلے میں میرے بھائی کی نامراد جھولی میں اس کی مرادوں کے پھول بھر دیے۔ میرا بھائی شبیر بہت خوش تھا میری قربانی پر، فخریہ طور پر کہتا، بہن ہو تو ایسی، بہن ہو تو ایسی۔
کہتا تھا کہ ماں کی غلطی کی وجہ سے جو فاصلے ہم دونوں بہن بھائیوں کے درمیان پیدا ہو گئے تھے، میری بہن نے اب اسے ختم کر دیا ہے۔ اب ہم اور چچا پھر سے ایک ہو گئے ہیں۔ خاندان تقسیم ہو جائیں تو نہ صرف یہ کہ دنیا ہنستی ہے بلکہ کمزور بھی ہو جاتے ہیں، اور گاؤں میں کمزور کو جینے کا کوئی حق نہیں ہوتا۔ ابا اور چچا اب دونوں ایک ہو کر مضبوط بازو بن گئے ہیں ایک دوسرے کا۔ کوئی انہیں ہلا کر تو دیکھے۔ جتنا مجھے آفتاب سے بچھڑنے کا دکھ تھا، اپنی طلاق کا افسوس تھا، اپنی بیٹی کا باپ سے جدا ہونے کا دکھ تھا، اس سے زیادہ اپنے لوفر اور نشئی چچا زاد کی منکوہا بن جانے کا دکھ تھا، اور اس سے زیادہ اس بات کا کہ جن مرادوں کو پورا کرنے کے لیے میرے بھائی نے مجھ سے قربانی مانگی تھی، وہ ان مرادوں کے پھول پوری طرح نہ چن سکا، اور اپنی شادی کے صرف 4 سال بعد ہی جواں سالی میں ایک حادثے کا شکار ہو کر لقمہ اجل بن گیا۔ ایک روز میرا بھائی شبیر ایک پہاڑی کے دامن میں کھڑا دوست کا انتظار کر رہا تھا کہ بڑا سا پتھر لڑکھڑاتا ہوا آیا اور اس کے سر پر لگا۔ وہ وہیں گر کر ختم ہو گیا۔ پہاڑی علاقوں میں اکثر لینڈ سلائیڈنگ ہوتی رہتی ہے۔ یہ کوئی حیرانی کی بات نہ تھی، لیکن کرب اور درد کے ساتھ ساتھ حیرانی کی بات میرے لیے یہ تھی کہ بھائی کی میت گھر آئی تو میری آنکھیں اس کی لاش دیکھ کر بھی خشک تھیں، کیونکہ میں شاید اپنی زندگی کے سارے آنسو پہلے ہی بہا بیٹھی تھی، اور اب بھائی کی موت پر بہانے کے لیے ایک بھی آنسو میرے پاس نہ بچا تھا۔ جی چاہا کہ اپنے ابا سے کہوں کہ جس بیٹے کی خوشیوں کی خاطر میری بچی کو اس کے باپ سے جدا کیا تھا، میرے پیارے شوہر کو میرے سے جدا کیا تھا، آج وہ میرا بھائی جا رہا ہے۔ اسے روک سکتے ہو تو روک لو، مگر تم پوری طاقت لگا کر بھی اسے اس دنیا سے جانے سے نہیں روک سکتے، کیونکہ یہ قدرت کا قانون ہے جسے سب سے بڑی طاقت نے تقدیر کے قلم سے لکھا ہے۔ جو اپنی خوشیوں کی خاطر دوسروں کی زندگی میں کانٹے بچھاتے ہیں نا، ان کو خود بھی خوشیاں راس نہیں آتی۔